نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الزخرف ركوع نمبر 6 آيات نمبر 57 ولما اور جب کبھی زوربا بیان کیا گیا ابن مریم ابن مریم مثلا مثال اور جب بیان کی گئی بتائی گئی مثال ابن مریم کی اذا تب قوم کا قوم تیری منہ یصدون اس سے وہ رکتے تھے صاد دال دال وقالوا اور انہوں نے کہا آلہتنا خیر ام ہوا کیا معبود ہمارے بہتر ہیں یا وہ ما ضربوه لك الا جدلا نہیں انہوں نے بیان کیا اس کو واسطے تیرے مگر یا سوائے ایک جھگڑے میں یا جدال میں بل ہم قوم خصمون بلکہ وہ ایک قوم خاص آدمیم جھگڑنا جھگڑنے والے جھگڑالو ان ہوا الا عبد نہیں وہ مگر ایک بندہ یا کوئی بندہ انعمنا علیہ انعام کیا ہم نے اوپر اس کے وجعلناہ اور بنا دیا ہم نے اس کو مثلا لبنی اسرائیل مثال واسطے بنی اسرائیل کے وَلَوْ نَشَاءُ اور اگر ہم چاہتے لَجَعَلْنَا البتہ بنا دیتے ہم مِنْكُمْ تم میں ملائکتن کچھ فرشتے فِي الْأَرْضِ زمین میں یخلفون وہ جانشین ہوتے خلیفہ ہوتے بعد میں آنے والے ہوتے خولامفا جانشین ہوتے وَإِنَّهُ اور بے شک وہ لعلم للساعتی البتہ علم ہے گھڑی کا فلا تمترن بها پس نہ تم شک کرو ساتھ اس کے وَاتَّبِعُونِ اور تم پیروی کرو اتباع کرو میرا ہذا صراط مستقیم یہ راستہ ہے سیدھا وَلَا يَصُدَّنَّكُمْ اور ہرگز نہ وہ روکے تم کو صاد دال دال اور ہرگز نہ وہ روکے تم کو الشیطان شیطان اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌ مُبِينٌ بے شک وہ ایک دشمن ہے کُلَّمْ کُلَّمْ وَلَمَّا اور جب جَاءَ عِيسَى لے آئے عیسیٰ علیہ السلام بِالْبَيِّنَاتِ ساتھ روشن نشانیاں کھلی کھلی دلیلیں قَالَ اس نے کہا قَدْ یَقِينًا جِئْتُكُمْ بِالْحِكْمَتِ یقیناً لایا ہوں میں پاس تمہارے قَدْ یَقِينًا جِئْتُ میں لایا ہوں کم پاس تمہارے
ساتھ حکمت والی ابینا لکم اور البتہ بیان کرتا ہے لکم واسطے تمہارے بعض الذی تختلفون فیہ بعض کچھ وہ جو تم اختلاف کرتے ہو تم اختلاف کرتے ہو اس میں فاتقوا اللہ پس تقویٰ کرو اللہ کا وعطویونی اور اطاعت کرو میری ان اللہ بے شک اللہ ہو ربی وہ رب ہے میرا وربکم اور رب ہے تمہارا فاعبدوہ پس تم عبادت کرو اس کی ہذا صراط مستقیم یہ راستہ ہے سیدھا فاختلف الاحزاب بس اختلاف کیا بس اختلاف کیا حزب کہتے ہیں گروہ کو گروپ کو احزاب اس کی جمع ہے بس اختلاف کیا گروہوں نے من بینہم درمیان ان کے فویل للذین ظلموا پس ہلاکت ہے ہلاکت تباہی بربادی ہے واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے ظلموا ظلم کیا من عذاب یوم علیم عذاب سے دردناک دن کے حال ينظرون کیا وہ انتظار کرتے ہیں کیا وہ منتظر ہیں کیا وہ انتظار کرتے ہیں الا ساعتا مگر یا سوائے اس گھڑی کی تاتیہم بعتتا وہم لا یشعرون یہ کہ وہ آ جائے گی پاس ان کے یہ کہ وہ آئے گی پاس ان کے بعتتا اچانک سڈنلی آل آف اے سڈن وا اور ہم وہ لا نہیں یشعرون وہ شعور رکھتے الاخلاء دوستیاں خال عملام خلیل کہتے ہیں اس دوست کو جس کی محبت دل کے اندر داخل ہو گئی ہو دوستیاں یومئذ اس دن دوستیاں یارانے اس دن بعضہم لبعض عدو بعض ان کے واسطے بعض کے دشمن الا المتقین سوائے تقویٰ کرنے والے یا عبادی اے میرے بندو لا خوف علیکم الیوم ولا انتم تحزنون اے میرے بندو نہیں خوف اوپر تمہارے آج کے دن اور نہ ہو تم غم کرنے والے تم غم زدہ غمگین ہا زا نون الذین آمنوا وہ لوگ جو ایمان لائے بھی آیاتنا ساتھ ہماری آیات کے وَقَانُوا مُسْلِمِينَ اور وہ تھے مسلم فرما بردار اُدْخُلُوا الْجَنَّةَ داخل ہو جا جنت میں اُدْخُلُوا فعل امر ہے داخل ہو جا جنت میں انتم تم وَأَزْوَاجُكُمْ اور ازواج تمہارے تُحْبَرُونَ تم خوش کیے جاؤ گے حَبَرَا تم خوش کیے جاؤ گے يُطَافُ طَافَ يُطَافُ چکر لگانا وہ گھمائے جائیں گے گردش کرائے جائیں گے گھمائے جائیں گے عَلَيْهِمْ اوپر ان کے بِسْحَافٍ مِّن ذَحَبٍ وَأَقْوَابٍ سات تھال ٹریز تھال وہ گھمائے جائیں گے گردش کرائے جائیں گے اوپر ان کے ساتھ کچھ تھال سونے کے
وَأَقْوَابٌ قَوْب اقواب جمع ہے اور پیالے وَفِيهَا اور اس میں ہا کی ضمیر جنت کی طرف ہے مَا تَشْتَهِ الْأَنفُسُ جو وہ چاہیں گی شہوت خواہش چاہنا جو وہ چاہیں گی جاننے نفس وَتَلَزُّ الْأَعْيُنُ اور لذت پائیں گی آنکھیں وَأَنْتُمْ فِيهَا خَالِدُونَ اور ہو تم اس میں ہمیشہ رہنے والے تِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي یہ جنت ہے یہ جنت ہے اللتی وہ جو اورس تمہا وارث بنائے گئے ہو تم اس کے واو را سا وارث بنائے گئے ہو تم ہا اس کے کیوں بما کنتم تعملون سا جو تھے تم تومنون تعملون تم عمل کرتے لَكُمْ وَاسْتَ تُمْہارے فِيهَا اس میں فَاكِحَةٌ قَسِيرَةٌ میوے بہت سے مِنْهَا تَأْكُلُونَ اس میں سے تم کھاؤ گے تم کھاتے ہو اِنَّ الْمُجْرِمِينَ بے شک سارے کے سارے جرم کرنے والے فی عذاب جہنم خالدون بیچ جہنم کے عذاب میں ہمیشہ رہنے والے لا یفتر عنہم نہیں وہ فاتارا کم کیا جائے گا گھٹایا جائے گا ہلکا کیا جائے گا ان سے وہم فیہ مبلسون اور وہ اس میں مایوس ہونے والے با لام سین وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ اور نہیں ظلم کیا ہم نے ان پر وَلَاكِنْ اور لیکن کانو وہ تھے ہمو الظالمین وہ ظلم کرنے والے وَنَادَوْا اور وہ پکاریں گے وہ ندا لگائیں گے یا مالکو اے مالک یہ مالک کس کو پکارا جا رہا ہے جہنم کے داروغہ کو جہنمی جہنم کے داروغہ کو مالک کہیں گے اور وہ پکاریں گے اے مالک لیاقضی علینا ربو کا چاہیے کہ وہ پورا کر دے فیصلہ کر دے تمام کر دے اوپر ہمارے تمہارا رب قولا وہ کہے گا انکم ماکثون بے شک تم میم کاف سا ماکثا کا مطلب ٹھہرنا ٹو سٹے بے شک تم ٹھہرنے والے لَقَدْ جِئْنَاكُمْ بِالْحَقِّ البتہ یقیناً لائے ہیں ہم پاس تمہارے حق وَلَكِنَّا اور لیکن اَكْثَرُكُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ اور اکثر تم کے اور اکثر تمہارے اور لیکن اکثر تمہارے واسطے حق کے کاف روحا کرہا کرہت دیسی سے ہے کسی چیز کو ناپسند کرنا to dislike کاری ہون ناپسند کرنے والے ام ابرمو کیا انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کیا انہوں نے حتمی یقینی فیصلہ decision کر لیا ہے امرن کسی معاملے کا فَإِنَّ مُبْرِمُونَ پس بے شک ہم فیصلہ کرنے والے ہیں کسی قدم کا کسی کام کا ڈیسیجن کر لینا اَمْ يَحْسَبُونَ کیا وہ گمان کرتے ہیں حَاسِن بَا اَحَاسِبَ النَّاسَ کیا گمان کرتے ہیں لوگ یہاں پہ بھی اَمْ يَحْسَبُونَ کیا وہ گمان کرتے ہیں انہا کہ بے شک ہم
لا نسمعو نہیں ہم سنتے سرہم سرگوشیاں ان کی بھید ان کے راز ان کے خاموشی سے کی بھی بات ان کی ونجواہم اور مشورے ان کے سرگوشیاں ان کی نجوہ کہتے ہیں خاموشی سے چھپکے چھپکے کی ہوئے مشورے گوسپ بلا بلکہ اور بلا کا دوسرا ایک اور مطلب کیا ہوتا ہے کیوں نہیں وائی ناٹ ورسلنا لدیہم یکتبون اور بھیجے ہوئے ہمارے رسول ہمارے بھیجے ہوئے ہمارے پاس ان کے وہ لکھتے ہیں قل کہہ دیجئے ان کان للرحمن ولد اگر وہ ہوتا واسطے رحمان کے کوئی اولاد فانا اول العابدین پس میں سب سے پہلا عبادت کرنے والا فانا پس میں اول سب سے پہلا العابدین عبادت کرنے والا سبحان رب السماوات والارض پاک ہے پاک ہے رب آسمانوں کا اور زمین کا رب العرش رب عرش کا عم یصفون سے جو وہ بیان کرتے ہیں تصنیف کرتے ہیں فذرهم بس چھوڑ دو ان کو دال را واو یخوزو وہ بحثیں کرتے رہیں وہ نکتہ چینیاں کرتے رہیں وہ کرٹیسزم کی گفتگو میں لگے رہیں خوزہ یخوزو بس چھوڑ دو ان کو وہ باتیں کرتے رہیں وہ بحثیں کرتے رہیں وہ نکتہ چینیاں کرتے رہیں وَيَلْعَبُوا لَامْ عَيْنْ بَا اور وہ کھیلتے رہیں کھیل تماشا کرتے رہیں حَتَّى یہاں تک کہ يُلَاقُ يَوْمَهُمُ الَّذِي يُعَدُونَ وہ ملاقات کریں وہ ملیں دن ان کے یومہم دن ان کے اللذی وہ جو یعدون وہ وعدہ کیے جاتے ہیں وہو اللذی اور وہ وہ ذات ہے جو فی السمائی بیچ آسمان میں الہ وفی الارض الہ اور بیچ زمین کے الہ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْعَلِيمُ اور وہ حکمت والا جاننے والا وَتَبَارَكَ الَّذِي اور برکت والی ہے وہ ذات لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ واسطے اس کے بادشاہی ہے آسمانوں کی اور زمین کی وَمَا بَيْنَهُمَا اور جو درمیان ان دونوں کے وَعِنْدَهُ اور پاس اس کے عِلْمُ السَّاعَةِ علم ہے اس گھڑی کا وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ اور طرف اس کے تم لوٹائے جاؤ گے وَلَا يَمْلِكُ اور نہیں وہ مالک نہیں وہ اختیار رکھتے نہیں وہ مالک نہیں وہ اختیار رکھتے الَّذِينَ يَدْعُونَ وہ لوگ یا وہ ذاتیں جو وہ پکارتے ہیں يَدْعُونَ وہ پکارتے ہیں مِن دُونِهِ شِفَاعَ سے سوائے اس کے کسی سفارش کی اور نہیں وہ اختیار رکھتے وہ جن کو وہ پکارتے ہیں من دونہی سے سوائے اس کے الشفاعت سفارش کی شفاعت کی الا من شہد بالحق وهم يعلمون سوائے یا مگر جو گواہی دے ساتھ حق کے وا اور ہم وہ يعلمون وہ جانتے ہوں وہ علم رکھتے ہوں وَلَئِن سَعَلْتَهُمْ اور البتہ اگر سوال کرو تم ان سے پوچھو تم ان سے سین حمزہ لام مَن خَلَقَهُمْ کس نے بنایا ان کو اور البتہ اگر سوال کرو پوچھو تم ان کو کس نے بنایا ان کو لَيَكُولُنَّ اللَّهُ البتہ ضرور وہ کہیں گے اللہ البتہ ضرور وہ کہیں گے اللہ
فَأَنَّ يُؤْفَكُونَ پس کدھر سے پس کہاں سے وہ بہکائے جاتے ہیں. وَقِيلِهِ اور کہا جائے گا اس کو یا ربی اے رب میرے انہا اولائک قومن بے شک یہ قوم ہے لا یومنون نہیں وہ ایمان لاتے خصفا پستر گزر کر دے انہم ان سے وقل سلام اور کہہ دے سلامتی سلام فسوف یعلمون پس ان قریب وہ جان لیں گے صدق اللہ العظیم.